طويل. اس دن تو میری ماں نے مجھے روک لیا تھا. ہاں حمزہ کیا کیا کر رہے ہو کیا کر رہے ہو؟ رب سے جس کو مانگا تو حاصلہ ہے. ٹھیک ہو حالا؟ آگ کے بیچ میں بیٹھا ہوا انسان کیسے ٹھیک ہو سکتا؟ تو تم حمزہ کو بتاتی نا کہ کیا بتاتی ہے؟ کبھی کھولتا ہوا پانی دیکھا ہے؟ اس کا لہو بھی کھولتے ہوئے پانی کی طرح ہی آتش بجھا کے دہانے پر بیٹھی ہوئی. اس دن تو میری ماں نے مجھے روک لیا تھا. ہاں حمزہ کیا کیا کر رہے ہو کیا کر رہے ہو؟ چھوڑو. تم اس کی سائڈ لے رہی ہو؟ نہیں حمزہ. Assalamu alaikum. Please subscribe to AY Digital YouTube channel for amazing content.